अस्सलाम वालेकुम। एक और पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ उमर हयात खान। आज हम बात करेंगे हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है राजा ज़ियाउल हक साहिब, सीईओ है, यूथ क्लब के एक इस्लामिक स्कॉलर हैं। हमारे लिए एज़ाज़ के बाद एक आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। उनसे हम बात करेंगे सोशल इश्यूज़ के हवाले से और जो समाजी बुराइयाँ हैं, उस हवाले से। सर, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला। बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया यहाँ पे। सर, सबसे पहले ये बताइए कि आपके ख़्याल में हमारे माशरे में नुमायाँ जो समाजी बुराइयाँ हैं, वो कौन-सी हैं और उसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? देखिए हमारे माशरे में बहुत सारी वैसे तो बुराइयाँ इस वक़्त आ चुकी हैं और उसमें सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ ये है कि हमारे जो नौजवान हैं बुनियादी तौर पर उनका एक आइडेंटिटी क्राइसिस का एक अलमिया चल रहा है, जहाँ पे हमें ये नहीं मालूम कि हम असल में कौन हैं। आज तक हम लोग शायद अपने पाकिस्तान के हवाले से भी शायद ये नहीं समझ पाए कि हम किस किस्म की कौम हैं। हम इस्लामिक स्टेट हैं या नहीं हैं, हम 3 में हैं या 13 में हैं, ये बातें हमें क्लियर नहीं है। इसी तरह से हमारे नौजवान जो हैं, उनको भी अपने जो एथिकल मॉरल वैल्यूज़ हैं, कल्चरल वैल्यूज़ हैं, उनके साथ एक डिस्कनेक्ट है। यानी कि एक तरफ आप मस्जिद है, एक तरफ जुमे की नमाज़ है, एक तरफ ईद और रमज़ान का महीना है और एक तरफ आपके सोशल मीडिया है और उसके ऊपर जो चीज़ें आ रही हैं और जो एक ग्लोबल विलेज की बात की जाती है। ग्लोबल विलेज के कई सारे फ़ायदे होंगे लेकिन कई सारे नुकसानात ये हैं कि दूसरे कौमों का कल्चर और वैल्यूज़, वो हमारे नौजवानों में भी सीप इन कर गए। जिसकी वजह से आज हम बड़े कन्फ्यूज़्ड हैं कि हमारी असल में आइडेंटिटी क्या है? हुँ। और उस आइडेंटिटी के ना पता होने की वजह से उस आइडेंटिटी शनाख्त का और उसके बाद जो आपका ज़िंदगी में गोल है या पर्पस है, वो जब आप किसी का माइनस कर देंगे तो फिर उसके बाद बहुत सारी समाजी बुराइयाँ जन्म लेती हैं। जिसमें फिर एक नेचुरल सी बात है कि जिस बंदे को अपनी वजूद के बारे में नहीं पता, वो फिर हो सकता है मनशियात पे भी चला जाए, वो फिर ऐसा हो सकता है कि वो फ़हाशी की तरफ भी चला जाए और बुरे कामों की तरफ, करप्शन की तरफ, फ्रॉड की तरफ, रिश्वत की तरफ, जितने भी काम हैं क्योंकि उसका बेसिक एंकर जो है ना वो फिर अल्लाह और उसके रसूल की बात नहीं है, वो दीन नहीं है, वो कोर वैल्यूज़ नहीं है, तो फिर जिधर मर्ज़ी वो जाए। तो आई थिंक बुनियादी तौर पर जो है वो एक आइडेंटिटी क्राइसिस हुँ, और लैक ऑफ पर्पस एंड डायरेक्शन है। हुँ, हुँ। सर, एक फ़र्द हम बात करते हैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी में एथिकल अवेयरनेस जो है अ, वो कैसे पैदा कर सकता है? लेकिन सबसे पहले तो एक चीज़ है जो अल्लाह ताला ने हम सब के अंदर फितरती तौर पर डाली हुई है, जो हमारे अंदर नफ्स लवामा है। हमारे अंदर एक हमारा जो नफ्स है वो खुद भी पुकारता है जब भी हम कुछ गलती करते हैं जिसको इंग्लिश में हम गिल्टी कॉन्शियंस कहते हैं। हर इंसान जब कोई बुरा करता है, तो अंदर भी एक दिल के मुफ्ती साहब बैठे होते हैं जो आवाज़ लगाते हैं कि भई ये तूने गलत किया है। लेकिन फिर एक चीज़ है जो अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर नाज़िल की जो कि कुरान मजीद है, जो आखिरी किताब है और वो हमें बताती है कि असल में कौन से तौर तरीके हैं जिनको आपको अपनाना पड़ेगा। तो एक हमारे अंदर की खैर है और एक अल्लाह की किताब में जो खैर है वो है। तो जब दोनों मिल जाती हैं आपस में तो फिर नूरुन अला नूर हो जाता है। यानी दोनों चीज़ें आपस में मिल जाती हैं तो फिर इंसान को इस बात का एहसास होता है कि वाक़ई में जिस चीज़ की तलाश मुझे थी, वो मुझे अल्लाह के कलाम में मिल गई। तो मैं समझता हूँ जितना ज़्यादा हम अपने आज नौजवानों को दीन की तालीमात से करीब करेंगे, कुरान को सिर्फ़ तिलावत नहीं करना बल्कि समझ कर पढ़ना। जितना उसकी तरफ जाएँगे, हदीस मुबारका को पढ़ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ना, तब कहीं जाके हमारे अंदर वो एथिकल मॉरल वैल्यूज़ जो है वो जन्म ले पाएँगे। हुँ। अच्छा सर, आपने बात की है ख़ास तौर पे हमारा जो यूथ है 70% या 65% यूथ है और उनको जो दरपेश चैलेंजेज़ हैं, जिसमें हम बात करते हैं कि नौजवान नस्ल जो है उनको समाजी और ज़ाती चैलेंजेज़ दरपेश है, उस पे आपने बात भी की। इस पे काबू जो है किस तरह हम पा सकते हैं? ये क्योंकि हमारा जो यूथ है वो जिस तरह हम बात करें कि 70% तो एक बहुत जी। बड़ी आबादी का जो तनासुब है वो यूथ है। हुँ। तो किस तरह इसको हम काबू पा सकते हैं इस पे? देखिए, ये तो बड़ा आपने इतना बड़ा सवाल पूछ लिया कि ये पूरी-पूरी हमारी जो सियासतदान हैं और जो हुँ, हमारे दीगर ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो भी सर लड़ा रहे हैं कि भई काबू कैसे पाएँ अपनी जो हमारे नौजवानों की जो इतनी बड़ी तादाद है उसके ऊपर। देखिए, सबसे पहले बात शुरू होती है घर से। एक इंसान जो पैदा होता है, वो एक घर में पैदा होता है, उसके वालिदैन की क्या तरबियत हुई हुई है, तो फिर वो जब उनकी तरबियत हुई होगी, तो वो बच्चों की करेंगे। तो उनकी यानी इस्लाह से शुरू होती है बात कि उनको हम सही वैल्यूज़ दें, वो अपने बच्चों में ये वैल्यूज़ ट्रांसमिट करें, फिर वो आगे हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि हमारे अक्सर जो स्कूल हैं, वो एक आप समझ लें बिज़नेस यूनिट्स बन चुके हैं। बिज़नेस जिसमें क्लास यानी जी। उसमें ये मकसद नहीं होता कि इल्म का हुसूल है। आज आप देखें हमारा हमारे यहाँ स्टूडेंट होता है लेकिन तालिब-इल्म नहीं होता। स्टूडेंट का मुराद ये वो शख्स जो स्टडी करता है और स्टडी करता है तो बड़ा ख्वार होता है उस प्रोसेस के अंदर। लेकिन जो तालिब-इल्म होता है ये तो वो होता है जो रोज़ इल्म का तलबगार होता है। जो बिस्तर से छलांग मार के उठता है और कहता है आज मैं इल्म के उसूल के लिए निकल रहा हूँ। लेकिन हमारा अलमिया ये है कि हम लोग
جس دن پتہ چلتا ہے کہ آج چھٹی ہے اس دن زیادہ خوش ہوتے ہیں. تو یہ کون سا طالب علم ہے جو چھٹی پہ خوش ہو رہا ہے؟ سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پورا ایک نظام ہے ہمارا جو تعلیمی نظام ہے، جو میں صرف تعلیم کو یہاں پہ صرف آپ کی انگلش، اردو اور میتھ سے یعنی کہ جو ہے نا تشبیہ نہیں دے رہا. تعلیم سے مراد تعلیم اور تربیت دونوں ہے. تو یعنی یہ دونوں نے، پیرنٹس نے، ٹیچرز نے اور اسٹوڈنٹس نے، یہ ایک ٹرائنگل ہے جنہوں نے مل کے اس چیز کو حل کرنا ہے. صحیح. اچھا سر، کلیئرٹی آف پرپز جو ہے یعنی مقصد حیات وہ کلیئر نہ ہو تو اس کے کیا نقصانات ہیں، جی اور ایک اسٹوڈنٹ کس طرح جو ہے اپنا مقصد جو ہے اس کو مطلب زندگی کا مقصد کس طرح طے کر سکتے ہیں؟ صحیح. دیکھیں، ایک تو ہمارا اجتماعی مقصد ہے جو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ذکر کیا، ہوں. اور یہ فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ اللہ تعالیٰ نے جنوں کو اور انسانوں کو کسی مقصد کے لیے پیدا نہیں کیا سوائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں. تو یہ تو بالعموم ہو گیا سب کے لیے کہ ہم سب نے اللہ کی بندگی کرنی ہے. لیکن پھر اس راستے میں بھی نا ہر انسان کا اپنا اپنا ایک مقصد بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ ایک بندہ اس مقصد کو پورا کرتا ہے بیوروکریٹ بن کے، ایک اچھا صادق اور امین بیوروکریٹ بن کے. ایک اس کو پورا کرتا ہے فورسز میں جا کے اور ملک اور قوم کا دفاع کر کے، اللہ کی راہ میں جہاد کر کے. ایک اس کو فلفل کرتا ہے ایک استاد بن کے، ایک ٹیچر بن کے. ایک اس کو فلفل کرتا ہے ایک امام مسجد بن کے، اور وہاں پہ کچھ چیزیں درد و تدریس ہی کرتا ہے. تو آپ اپنا نیش خود ڈٹرمن کریں کہ بھئی آپ کا اسکل سیٹ کیا ہے، یعنی جس کو ہم مینجمنٹ میں SWOT انالیسس کہتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ اپنی اسٹرینگس، اپنی ویکنیسز، اپنی اپرچونیٹیز، اپنے تھریٹس، ان کا حساب کتاب لگائیں کہ وہ کیا ہیں، ہوں. اور پھر ان کے ذریعے آپ اللہ کو کیسے راضی کر سکتے ہیں. صحیح. تو ہمیں صحابہ کی زندگیوں میں ایسے صحابہ بھی ملتے ہیں جو بہت مالدار تھے. عثمان ابن غنی کی مثال لے لیں، عبد الرحمن ابن عوف کی مثال لے لیں رضی اللہ عنہما. یہ دونوں ماشاءاللہ بہت مالدار تھے، لیکن انہوں نے جہاں مال کمایا وہاں اللہ کی راہ میں بھی خرچ کیا. پھر ہمیں ایسے بھی ملتے ہیں جو یعنی جو نا قرآن کی تفسیر کے ماہر ہیں، کوئی حدیث کے ماہر ہیں، کوئی جو ہے وہ جنگجو مجاہد ہیں، کوئی کچھ ہے. تو ساروں میں ڈفرینٹ آپ کو اسکل سیٹ ملتے ہیں، لیکن سارے ہی اپنے اسکل سیٹس کو استعمال کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے اور اپنے اس عمومی مقصد کو پورا کرنے کے لیے، جو کہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی بندگی میں اپنی زندگی گزارنی ہے. زندگی گزارنی ہے. اچھا سر، عملی سطح پہ ہم اپنے ارد گرد ماحول اور کمیونٹی پر مثبت اثرات کیسے ڈال سکتے ہیں؟ ہم کیا ایسے کچھ صحیح. ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں کہ دیکھیں سمپل، میں بہت بجائے کہ بہت بڑا کوئی پلان دوں آپ کو، سمپل سی بات یہ ہے، انسان ہر بندہ اپنے آپ سے شروع کرے. تو اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں قرآن مجید میں کہ یا ایھا الذین آمنوا، یعنی جو ہے نا اپنے بارے میں یعنی بات آتی ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، اس آگ سے جس کا ایندھن جو ہے وہ انسان اور پتھر ہو گئے. تو اب اللہ رب العزت ہمیں الذین آمنوا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایمان لانے والے لوگ ہو، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. سب سے پہلے تو میں اپنے اس 6 فٹ کے وجود سے شروع کروں کہ میں نے ٹھیک ہونا ہے. پھر میں اپنے گھر والوں پہ کروں، پھر میں اللہ کا دین جو ہے وہ اپنے بیڈ روم میں لے کے آؤں، پھر اپنے لیونگ روم میں لے کے آؤں، پھر اللہ مجھے توفیق دے گا کہ گھر میں بھی آ جائے گا. پھر اپنے گلی محلے سے شروع کروں، بھئی یہاں پہ کیا معاملات چل رہے ہیں. اگر وہاں پہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اپنی گلی میں کروں. اگر مجھے نظر آتا ہے کہ مثال کے طور پہ ایک بندہ منشیات کا کام کر رہا ہے میری گلی میں، تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ میں اس کی رسپانسبلٹی لوں کہ بھئی میری گلی میں یہ بندہ کیسے کام کر رہا ہے. جو بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو حرکت میں لے کے آئیں، کیونکہ مسئلہ سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کوئی اور کر لے گا، مجھے کرنے کی کیا ضرورت ہے، میں یہ سردردی کیوں لوں. میرے اگر گلی میں کچرا پڑا ہوا ہے میں اس کو نہیں اٹھاتا تو نقصان تو میرا ہی ہو رہا ہے نا. تو مجھے چاہیے کہ میں ایکٹیویٹ ہو کے تھوڑا سا کمیونٹی کو ذرا ساتھ اکٹھا کروں کہ بھی چلو 500-500 روپیہ ڈالتے ہیں، کوئی بندہ رکھ لیتے ہیں، یہ سامان تو یہاں سے نکالے، یہاں سے جو ہے نا کوڑا کچرا اٹھائے. تو اصل میں یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا تبدیلی کا، وہ شروع ہوتا ہے آپ کی ذات سے، اور پھر وہ آپ کے گھر والوں پہ، اور پھر وہ آپ کے محلے پہ. تو جب آپ محلوں کو صاف کریں گے تو پھر انشاءاللہ شہر بھی صاف ہو جائے گا اور ملک بھی اور امت بھی. لیکن یہ سٹارٹ ہوتا ہے ایک وہ مولیکولر لیول کے اوپر، ایک نیوکلیس لیول کے اوپر، جہاں پر آپ کو خود احساس ہو اس بات کا، اور پھر یہ احساس آپ لوگوں کے اندر بھی منتقل کریں. صحیح. سر آخر میں کیا میسج دینا چاہیں گے، خاص طور پہ ہمارا جو یوتھ ہے، جو نوجوان ہیں، اور ہم بات کرتے ہیں جی کہ 70% یا 65% یوتھ ہے، اور وہ سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو بھی ہے، ہوں، اس کا استعمال بھی ہم کس طرح کر سکتے ہیں، ہوں. اور آپ کوئی اس کے علاوہ کوئی پیغام دینا چاہیں تو؟ دیکھیے آج کا جو سوشل میڈیا ہے اور جو ہماری یوٹیلائزیشن ہے موبائل فونز کی، یہ آپ کے لیے جنت کا راستہ بھی بن سکتی ہے اور اللہ معاف کرے جہنم کا بھی. فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ڈیوائس بذات خود جو ہے نا یہ حلال یا حرام نہیں ہے. یعنی اس ڈیوائس پر وہی فتویٰ ہے جو ایک چھری پہ ہے. چھری سے میرے گھر اگر مہمان آتا ہے اور میں سیب کاٹ کے، امرود، کیلے، ناشپاتی کاٹ کے اس کو میں دے دیتا ہوں، تو یہ تو میں نے بڑا اچھا کام کیا اور اس کا مجھے اجر و ثواب ملے گا. لیکن اسی چھری سے میں اگر مہمان پہ حملہ آور ہو جاؤں تو پھر تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور ایک انسان قتل کرنا پوری انسانیت مارنے کے برابر ہے. تو آج ہماری نوجوان نے فیصلہ کرنا ہے کہ بھئی وہ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. کیا اس پہ، کیونکہ اس پہ پازیٹیو کنٹینٹ بھی بہت ہے. آپ یوٹیوب پہ چلے جائیں، آپ کو
یعنی قرآن کی ریسیٹیشن سے لے کے ترجمہ تفسیر سے لے کے چلے دین نہ بھی ہو، ویسے دنیاوی طور پہ بھی ہر قسم کا کورس ملا ہوا ہے، ہر قسم کا اسکل سیٹ اگر آپ نے سیکھنا ہے، حتیٰ کہ آپ نے یعنی فار ایگزامپل ایڈوب پریمیئر پہ آپ نے کام کرنا ہے، آپ کو ٹیوٹوریلز مل جائیں گے، ایڈوب فوٹو شاپ پہ کام کرنا ہے، ٹیوٹوریلز مل جائیں گے، کھانے پکانے کی ترکیبیں مل جائیں گی، اور ہزار قسم کے میتھس پہ، انگلش پہ، ہسٹری پہ لیکچرز مل جائیں گے. تو آپ اپنے دین اور دنیا دونوں کا فائدہ اس میڈیا کے تھرو کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ تھوڑا سمجھداری کے ساتھ چلیں تو اگر آپ اس کو استعمال اس کو کہیں گے کہ مجھے استعمال کرو، تو پھر جو ہے وہ آپ کا سوائے ستیہ ناش کے کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے میرا خیال ہے تھوڑا سا ہمارے نوجوانوں کو اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ ان کی زندگی ہے اور یہ بڑی قیمتی ہے، اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوارنے کے لیے آج ہمیں تھوڑا سا اس چیز کو کنٹرول کرنا پڑے گا. جی، بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے، اپنے ٹائم نکالا، تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر.